السلام علیکم ورس ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل فرینڈس کیسے امید کرتے ہیں آپ لوگ سب خیر سے خوش ہوں گے سو میرے آج کے اس ویڈیو میں آئیڈیاز آپ کے ساتھ شیئر کر جاتے ہیں اس میرے بہت ہی بیوٹیفل اینڈ ڈفرینٹس آئیڈیاز شیئر کر جاتے ہیں سو انجوائے کریں دیکھتے رہیں سو میرے بہت ہی بیوٹیفل اینڈ ڈفرینٹس آئیڈیاز شیئر کر جاتے ہیں سو انجوائے کریں دیکھتے رہیں سو میرے بہت ہی بیوٹیفل اینڈ ڈفرینٹس امیزنگ اسٹائلز آئیڈیاز لے کے آئے ہیں فرینڈس راک پیبل پہ سو فرینڈ دس از میرے بہت ہی یونیک اینڈ ڈفرینٹ اسٹائل آئیڈیاز شیئر کیے جاتے ہیں آپ نے میرے کوئی بھی آئیڈیا اسکپ نہیں کرنا ایسے ایسے بیوٹیفل ہے اینڈ ڈفرینٹ اسٹائل آپ کے ساتھ شیئر کیے جاتے ہیں سو فرینڈز آئی ہوپ کہ آپ کو بھی اچھی لگ رہی ہیں اینڈ دس از ڈفرینٹ اسٹائلز اینڈ ڈفرینٹ نیو ڈیزائن امیزنگ آئیڈیاز میں پیبل اسٹونس کے سو ویورز آئی ہوپ کہ آپ کو بھی پسند آئیں گے اس میرے بہت ہی بیوٹیفل اینڈ ڈفرینٹ آئیڈیاز لے گئے سو فرینڈس کائنڈلی کوئی بھی آئیڈیا اسکپ مت کریں اینڈ لائک کیجیے گا اس میرے بہت ہی یونیک اینڈ ڈفرینٹ امیزنگ اسٹائل اینڈ آئیڈیاز شیئر کیے جاتے ہیں سو فرینڈس لائک کیجیے گا انجوائے کرتے رہیں اس میں پیبل اسٹونس کے آئیڈیاز آپ سے ڈفرینٹ اسٹونس ہیں سو فرینڈس آئیڈیاز آپ نے دیکھتے رہنا انجوائے کیجیے گا مجھے اچھی لگتی ہے اور میں اپنے فرینڈس کے لیے اس سے آئیڈیاز شیئر کرتی ہوں سو بہت ہی حسین ہوں گی اینڈ ڈفرینٹ امیزنگ آئیڈیاز لے کے آئیں گے سو آپ نے کوئی آئیڈیا میرے اسکپ نہیں کرنا اس میں بہت ہی بیوٹیفل ہیں اینڈ ڈفرینٹ آئیڈیاز لے کے سو انجوائے کیجیے اینڈ دیکھتے رہیں آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آئیں گے اینڈ آپ نے سے میرے کوئی بھی بیوٹیفل اینڈ ڈفرینٹ اسٹائل آئیڈیاز کو دیکھتے رہنا سو لائک کیجیے گا ایز مجھے اچھی لگتی ہے میں اپنے فرینڈس ویورس کے ساتھ شیئر کرتی ہوں سو آئی ہوپ کہ آپ کو بھی اچھی لگ رہی ہیں ایسے ایسے بیوٹیفل سے ڈفرینس آئیڈیاز شیئر کیے جائیں گے سو کائنڈلی آپ نے کوئی بھی آئیڈیا میں اسکپ نہیں کرنا ایسے ایسے لیٹسٹ اینڈ ڈفرینس آئیڈیاز لے کے آئے فرینڈس اس بہت ہی یونیک ہیں سو فرینڈس آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آتے ہیں اور آپ کو جیسے چاہیے سن جائے کہ جو دیکھتے رہے سے بہت ہی یونیک ہوں گے اینڈ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں آپ نے سو میرا کوئی بھی آئیڈیا اسکپ نہیں کرنا ایز آپ کے لیے جیسے میرے ڈفرینٹ سے امیزنگ سلیکشن تھے جو شیئر کرتے ہیں فرینڈس پیبل اسٹونس آئیڈیاز دیکھتے رہے ہیں سو اچھے لگتے ہیں میں اپنے ویورس سے شیئر کروں گی آپ نے کوئی بھی آئیڈیا میرا اسکپ نہیں کر رہا آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آ رہے ہیں سب سے بیسٹ سلیکشن اینڈ ڈفرینس